एहतियात करनी पड़ती है। उस वक्त के लिए पुल होता तो शायद इतनी मुश्किल न होती। आपको सामने इस सब्ज पहाड़ के अंदर भूरे रंग का एक पैच नजर आ रहा होगा। हम ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कराची सबसे बड़ी खबर है, पाकिस्तान का फाइनेंशियल हब है और मिनी पाकिस्तान इसको कहा जाता है। जो तदफीन की जगह है बानी पाकिस्तान की वही कराची है। तो कराची पाकिस्तान की पहचान है और कराची इस वक्त एक शदीद अजाब में मुब्तला है जो आसमान से नाजिल हुआ और मज़ीद अजाब अभी आना है क्योंकि मज़ीद बारिशों की पेशीन गोइयाँ हैं। हम ये भी समझते हैं कि कराची के अंदर जो डिसरप्शन है ज़िंदगी की उसके बहुत बड़े नताइज निकलेंगे पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर और पाकिस्तान की मुआशरत के ऊपर और हत्ता के पाकिस्तान की सियासत पर भी। लेकिन इस विजुअल के ज़रिए हम आपको ये चीज़ बावर करवाना चाहते हैं। यहाँ पर खड़े हुए जो गदून का इलाका है और दुलाड़ी जहाँ पर अंदोनाक वाक़या हुआ, खैबर पख्तूनख्वा के हिस्सा है। असद कैसर एक्स कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जाना पहचाना चेहरा है, उनका ये हल्का है। यहाँ पर खड़े होकर हम आपको कराची के मोटरसाइकिल का एक वाक़या दिखाना चाहते हैं जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि पानी का बहाव क्या कर सकता है। ये लड़का सड़क के ऊपर खड़ा था, पक्की सड़क है, बराबर में पेट्रोल पंप है, ट्रैफिक पानी के साथ साथ या रुकी हुई है या चल रही है क्योंकि पहाड़ी इलाका नहीं है, ये एक आम शहरी इलाका है और शाहराह है। लेकिन 2 फुट के पानी में खड़ा हुआ ये बच्चा तमाम तर तवानाई के बावजूद अपना तवाज़न बरकरार ना रख सका और अगर इसके साथी इसको ना पकड़ते और इसके हाथ में डिवाइडर का एक हिस्सा ना आता तो ये अपने मोटरसाइकिल समेत 2 फुट के पानी के अंदर डूब जाता। अब जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ मैं आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि आप अंदाज़ा लगाइए कि सवाबी की तहसील जो 3 अतराफ से पहाड़ी सिलसिलों के अंदर घिरी हुई है, एक तरफ इसके दरिया सिंध बहता है और ये बुलंद बाला पहाड़ियाँ हैं। ये महाबान की पहाड़ियों के सामने मैं खड़ा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर खटक पहाड़ियों का सिलसिला है और इसके अलावा नारंगी पहाड़ियों का सिलसिला है, लेकिन महाबान की पहाड़ियों के सिलसिले के सामने खड़ा हूँ और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि पानी ने जो रास्ता बनाया वो उस हिल टॉप से बनाया और नए रास्ते बनाता हुआ ये नीचे गिरता हुआ तबाही और बर्बादी का ऐसा सवाल किया कि जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। अभी तक जो कंफर्म हलाकतें हैं यहाँ पर वो 29 के करीब हैं। जिन लोगों के घर यहाँ पर उजड़े हैं उनका मानना ये है कि ये हलाकतें उससे ज़्यादा हैं। अभी भी मिसिंग पर्सन्स की जो शनाख्त है या तलाश है वो जारी है। लेकिन आपको सिर्फ हम ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान के फाइनेंशियल सेंटर के अंदर जो इस वक्त आपको तबाही नज़र आती है वो तबाही नहीं है लेकिन गैर मामूली तातुल है और डिसरप्शन है, बड़े पैमाने पर है। उसकी कवरेज यकीनन साथ साथ चलनी चाहिए। जो डिस्ट्रक्शन है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदरून के इलाकों में हुई है और पानी जो 2 फुट का किसी मोटरसाइकिल को और जवान साल बंदे को पलटा सकता है, आप अंदाज़ा करें जब वो पहाड़ी सिलसिलों से आएगा, 2000 फुट की बुलंदी से आएगा या 2500 फुट की बुलंदी से आएगा तो नीचे आने वालों का क्या हाल होगा। हम आपको बताना चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हालात क्या बन रहे हैं। इस जगह पर खड़े होकर जब हमने मुकामियों से बात की तो उन्होंने हमें बाज़ चीज़ें बताईं जिनका ताल्लुक इस वाक़े की हैरान कुन स्पीड से है। ये लोग यहाँ पर नस्लों से आबाद हैं और जब हमने इनसे पूछा कि आपने यहाँ पर इतने अरसे से रिहाइश रखी हुई है तो क्या ऐसा कोई वाक़या आपके ज़हन में आया, क्या पानी के बहाव का आपको इल्म नहीं था? तो लोगों ने हमें ये बताया। सुबह तकरीबन 8 बजे का टाइम था, बारिश बहुत ज़्यादा लगी हुई थी तो मैं छत पे चढ़ गया, हर तरफ से पानी आ रहा था। तो मैंने सोचा कि मैं देखूँ क्या नज़ारा है, मतलब कोई ऐसा ख़तरनाक वाक़या पेश ना आ जाए। तो इसी दौरान तकरीबन 10-15 मिनट में छत पे था
اس کے بعد یہ جو پانی کا ریلا تھا یہ شروع ہو گیا جی. پہلے جو اس طرف کا ریلا آیا تھا اس کے 10 منٹ بعد اس دوسرے طرف سے بھی آیا تھا. وہ اس سے بہت زیادہ خطرناک تھا. اس طرف سے بھی یہ گھر جو ہے آدھا, اس طرف سے بھی اتنا جو ہے وہ ڈیمیج ہو گیا. تو میں ادھر ہی تھا, اس چھت کے اوپر تھا. اچانک اس سائڈ سے پانی آ گیا زیادہ, تو یکدم یہ گھر, یہ جو 3 کمرے تھے اس سائڈ پہ, وہ لے گیا. تو ادھر سے سارا ہو گیا. پھر تقریباً 10-15 منٹ کے بعد, 10 منٹ کے بعد پھر اس سائڈ سے بھی صحیح زور سے پانی آ گیا. پھر دونوں سائڈ سے پانی آ گیا, ہر جگہ جگہ پانی پانی تھا بالکل. یہ جاننے کے لیے کہ پانی نے نئے راستے کیسے بنائے, آپ کو ان علاقوں کی تنگ سڑکوں میں سے گزرنا ہوگا اور ان جگہوں پر جانا ہوگا جہاں سے پانی نے نئے راستے بنائے. ابھی میں آپ کو اس پل کی طرف لے جانا چاہتا ہوں جو پل نہیں ہے. یہ اس علاقے کے لیے ایک ریسکیو کا باعث بن سکتا تھا. مقامیوں کا کہنا یہ ہے کہ اگر یہ پل موجود ہوتا تو جو اللہ کو پیارے ہو گئے, سیلاب میں بہہ گئے, وہ تو اپنی جگہ پر, لیکن اگر پل موجود ہوتا تو بہت سے ایسے لوگ جو زخمی تھے وہ نکالے جا سکتے تھے. لیکن چونکہ زمینی رابطہ منقطع ہو چکا تھا اور پل موجود نہیں تھا, لہٰذا وہاں تک گاڑیاں نہیں پہنچ پائیں اور وہ لوگ جو مقامیوں کے مطابق زندہ بچائے جا سکتے تھے نہیں بچ پائے. جب 48 گھنٹے کے بعد زخمی ملبے سے نکل رہے ہوں تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان جگہوں کے ساتھ زمینی رابطے جو پانی نے منقطع کر دیے ہیں, ان کے متبادل رابطے کتنے ضروری ہو سکتے ہیں. یہ پل یہاں پر اگر ہوتا تو شاید کچھ جانیں بچ پاتی. مقامیوں کا کم از کم یہ کہنا ہے, آپ دیکھ سکتی ہیں کہ یہ اس وقت پانی کا بہاؤ کتنا ہے. بارش نہیں ہو رہی لیکن پھر بھی پانی گزر رہا ہے. آپ اس جگہ کو ایک سیلابی زاویے سے دیکھیے. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اتنا وقت گزرنے کے بعد بھی گاڑی گھمانے کے لیے بھی آپ کو احتیاط کرنی پڑتی ہے. اس وقت اگر یہ پل ہوتا تو شاید اتنی مشکل نہ ہوتی. یہ جو مقامی نئے رستوں کی بات کر رہے ہیں پانی نے بنائے, ان میں سے چند ایک میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ پہاڑی کے اندر سے کٹاؤ آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ پانی کا عام رستہ نہیں تھا, اس سے پہلے روایتی طور پہ کبھی پانی یہاں سے نہیں آیا. دوسرا آپ کو اس کے بالکل برابر میں نظر آئے گا جو پانی نے نیا رستہ بنایا, اور اس سے آگے اگر آپ دیکھیں تو سیدھے ہاتھ پر وہ اوپر ایک اور رستہ بنا ہوا ہے پانی نے جو بنایا. تو جہاں جہاں پر آپ کو بھورا رنگ نظر آ رہا ہے پانی نے وہ رستے بنائے ہیں. یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے ایک اور رستہ پانی نے پہاڑوں کو کاٹ کے بنایا ہے. ان پہاڑوں کی ساخت ایسی ہے کہ اس میں پتھر جمع ہوا نہیں ہے. بظاہر آپ کو لگتا ہے کہ پہاڑ کھڑے ہیں لیکن اس میں مٹی زیادہ ہے اور پتھر کم ہے, اور جو پتھر ہے وہ سختی سے جڑا ہوا نہیں ہے. تو جب پانی تیزی سے آیا تو 10 ایسے رستے بنائے پانی نے, جن میں سے ایک بدقسمتی سے وہاں سے گزرتا تھا جس کا ذکر لوگوں نے کیا کہ پانی غیر معمولی طور پر آیا, دونوں اطراف سے آیا, ایسی جگہوں سے آیا جن جگہوں سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا. تو ہم آپ کو صرف یہ بتانا چاہتے ہیں اس علاقے میں آ کے کہ اب جہاں سے پہلے پانی گزرا کرتا تھا وہ گزرگاہیں بدل گئی ہیں, چاہے انکروچمنٹ کی وجہ سے بدلی ہیں یا کسی اور وجہ سے. پانی نئے راستے بنا رہا ہے جس سے خطرات میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر میں اس نقطے کی مزید وضاحت کر دوں, آپ کو سامنے اس سبز پہاڑ کے اندر بھورے رنگ کا ایک پیچ نظر آ رہا ہوگا, 1 2 اور اس کے بالکل برابر میں 3. اس پیچ کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں صرف ایک درخت کھڑا ہوا ہے, باقی درخت نکل گئے ہیں اور اس کے بالکل نیچے آپ کو مکان نظر آ رہے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ اگر اس طرح کے آدھے آدھے پہاڑ کٹے ہوئے ہوں, اوپر سے پانی آ رہا ہو, تو اس گھر کا کیا بچے گا. پھر پانی نیچے نالے میں آتا ہے اور اس نالے کے گرد اگر آپ کو میں دکھا پاؤں کیسی آبادی بستی ہے. اگر آپ نیچے لے کے آئیں تو یہ تو پہاڑوں کے اوپر جو پانی نے نیا کٹاؤ بنایا ہے اس کی ہم بات کر رہے ہیں, لیکن جب پانی نیچے آتا ہے تباہی پھیلاتا ہوا گھروں کو گراتا ہوا تو نالے کے اندر آتا ہے, اور نالے سے پھر وہ نکلتا ہے اس آبادی کی طرف جس نے اپنے گھر بنائے ہوئے ہیں پانی کی گزرگاہوں میں.